एग्जाम खत्म हो चुके हैं, साजिद स्कूल से लौट रहे हैं, छुट्टियां बस शुरू हो गई हैं। साजिद देखो दरवाजे पे कौन है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे भाईजान देखिए कौन आए हैं। कौन आए हैं? ये हमारे स्कूल के दोस्त निसार भाई हैं। और निसार भाई ये हमारे भाईजान हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो? ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आपके ध्यान का क्या नतीजा आया? अल्लाह के फजल करम से तो मैं पास हो गया। वैसे तो हमारे घर में किसी को उम्मीद ही नहीं थी। तो अभी आप छुट्टियों के मजे लीजिए, मैं अभी आता हूँ। और निसार भाई छुट्टियों में क्या करने का प्रोग्राम है? खेलने का, और क्या। आप भी चलिए, हम आपको ले जाने आए हैं। किधर भाई? आपको नहीं पता आज हमारी बिल्डिंग का क्रिकेट मैच है? शायद आप भूल गए। आज क्या है? क्या है आज? आज 15 शाबान है। मुझे पता है, आज शब रात है और आज हम अपने घर वालों के साथ कब्रिस्तान जाएंगे। लेकिन क्या आपको ये पता है कि आज हमारे वक्त के इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है? सच पूछिए तो मुझे इतना ही पता है कि अल्लाह एक है, इमाम 12 है, मासूमीन 14 है और पैगंबर 1,24,000 है। इससे ज्यादा हम कुछ नहीं जानते और न जानने की जरूरत है। नहीं मेरे भाई, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन माता वलम यारिफ इमाम ज़माने ही माता मीततल जाहिलिया। यानी जो शख्स अपने वक्त के इमाम की मारिफत के बगैर मर जाए तो वो जहालत की मौत मरता है। इस हदीस से ये साफ जाहिर होता है कि हमें अपने वक्त के इमाम यानी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में जानना जरूरी ही नहीं बल्कि वाजिब है। नहीं नहीं, मुझे जाहिल की मौत नहीं मरना है। जरूर जरूर, मगर कैसे? मुझे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के बारे में बता के। और तुम्हारे क्रिकेट मैच का क्या होगा? उसे छोड़ो, मुझे अपने वक्त के इमाम के बारे में जानना ज्यादा जरूरी है। प्लीज प्लीज मुझे बताओ ना। अच्छा तो सुनो, 15 शाबान सुबह रोजे जुमा सन 255 हिजरी में इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के घर में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और उनकी वालिदा का नाम जनाब नरजिस खातून था। इस बात की खबर बहुत कम लोगों की थी। लेकिन क्यों? क्योंकि उस दौर का खलीफा जो कि बनी अब्बास था बहुत जालिम था और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का दुश्मन था और वो इमाम अलैहिस्सलाम को शहीद करना चाहता था। वो क्यों? वो इसलिए कि उनको खबर थी कि एक मसीहा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में से आएगा और दुनिया को अदल इंसाफ से भर देगा और जालिम हुकूमतों को फना कर देगा। उन जालिम हुक्मरानों को अपनी हुकूमत खतरे में लगी। जिस तरह फिरौन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने से डरता था, उसी तरह अब्बासी खलीफा मोतमिद लानत करे अल्लाह उस पर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पैदा होने से बहुत ज्यादा डरता था। उसने जासूस फैला रखे थे कि जैसे ही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पैदा होने की खबर मिले फौरन उनको शहीद कर दे। लेकिन क्या ये मुमकिन है कि जिसे अल्लाह बचाए उसका कोई नुकसान पहुंचाए? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। ठीक फरमाया आपने। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पैदा होने की यानी विलादत की खबर मोतमिद को नहीं मिली। बहुत अच्छा हुआ। लेकिन एक दिन मोतमिद को ये खबर मिली कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को पैदा होकर 20 साल हो गए हैं और वो सामर्रा में रहते हैं। तो उसने फौरन 3 तेज घोड़सवार सामर्रा में भेजे इमाम को गिरफ्तार करने के लिए, लेकिन वो लोग इसमें कामयाब न हो सके। इमाम अलैहिस्सलाम को फिर से अल्लाह ने छिपा दिया, समझे ना? सादिक भाई, और हमें बताइए ना ताकि हमें इमाम के बारे में और मारिफत हासिल हो। ठीक है, सुनिए।
امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کے بعد امام مہدی علیہ السلام امام بنے، تب ان کی عمر صرف اور صرف 5 سال تھی، اور اس وقت سے غیبت صغرا شروع ہوئی ہے۔ کیا شروع ہوئی ہے؟ غیبت صغرا۔ اس دور میں امام مہدی علیہ السلام لوگوں کے بیچ نہیں آتے تھے، لیکن کچھ خاص لوگوں کے ذریعے وہ اپنے شیعوں کی مدد کرتے تھے۔ وہ کیسے؟ امام علیہ السلام جب غیبت صغرا میں گئے تو انہوں نے کچھ لوگوں کو اپنا نائب بنایا تھا۔ اگر کسی شیعہ کو امام علیہ السلام تک کوئی بات پہنچانی ہوتی تھی تو وہ نائب خاص کے ذریعے سے پہنچا دیتے تھے، اور نائب خاص ان کے سوال امام علیہ السلام کو لا کر دے دیتے تھے۔ یہ نائب خاص کون تھے؟ پہلے نائب خاص جناب عثمان بن سعید امری تھے، دوسرے نائب خاص جناب ابو الحسن محمد بن عثمان تھے، اور تیسرے جناب حسین بن روح نوبختی تھے، اور چوتھے جناب ابو الحسن علی بن محمد تیموری تھے۔ اور پانچویں؟ نہیں، صرف 4 نائب خاص تھے۔ جناب ابو الحسن علی بن محمد تیموری جو تھے وہ چوتھے اور آخری نائب خاص تھے۔ ان کو امام مہدی علیہ السلام نے اپنے آخری خط میں یہ حکم دیا تھا کہ وہ اپنے بعد کسی کو نائب خاص نہ بنائے، کیونکہ غیبت کبریٰ شروع ہونے والی تھی۔ یہ غیبت کبریٰ کیا ہوتی ہے؟ غیبت صغرا ختم ہونے پر امام علیہ السلام اللہ کے حکم سے لمبی غیبت میں چلے گئے۔ اس غیبت کو غیبت کبریٰ کہا جاتا ہے۔ یہ سن 329 ہجری میں شروع ہوئی ہے۔ اس غیبت میں اور غیبت صغرا میں یہ فرق ہے کہ جس طرح غیبت صغرا میں امام علیہ السلام کے نائب خاص تھے، اس دور میں نہیں ہے۔ یعنی اگر اس دور میں کوئی امام علیہ السلام کا نائب خاص ہونے کا دعویٰ کرے تو وہ جھوٹا ہے۔ کیا امام علیہ السلام اب بھی زندہ ہیں؟ ہاں بالکل۔ لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے بتایا کہ امام علیہ السلام 255 ہجری میں پیدا ہوئے، اور اس حساب سے ان کی عمر 1100 سال سے زیادہ ہوگی۔ کیا یہ ممکن ہے؟ کیوں نہیں؟ قرآن میں حضرت نوح علیہ السلام کی تبلیغی زندگی 950 سال بتائی گئی ہے، اور حدیثوں میں کئی انبیاء کا ذکر ہے جن کی لمبی عمر تھی، جیسے حضرت آدم علیہ السلام ہے جن کی عمر 930 سال تھی، حضرت شیث علیہ السلام ہے جن کی عمر 912 سال تھی، اور حضرت لوط علیہ السلام 732 سال جیے، حضرت عاد علیہ السلام 1200 سال، اور کئی انبیاء ایسے ہیں کہ جن کو اللہ نے لمبی عمر عطا فرمائی ہے۔ اس بات پر تمام مسلمان ایمان رکھتے ہیں، لیکن جب حجت خدا امام مہدی علیہ السلام کی لمبی عمر کی بات آتی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ کیسے ممکن ہے؟ نہیں، آپ برا مت مانیے، میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا تھا، ان کی بات کر رہا تھا جو اہل بیت علیہ السلام کے دشمن ہیں اور عقیدہ مہدویت پر اعتراض کرتے ہیں۔ کیا امام علیہ السلام اس دنیا میں ہے؟ ہاں بالکل، یہ دنیا ایک لمحہ بھی حجت خدا سے خالی نہیں رہ سکتی ہے۔ تو پھر ہمیں وہ دکھائی کیوں نہیں دیتے؟ وہ اس لیے کہ اللہ نہیں چاہتا ہے، یہ اللہ کی مصلحت ہے اور اسے وہی جانتا ہے، لیکن ایک وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ اللہ امام زمانہ علیہ السلام کو ان کے دشمنوں سے بچانے کے لیے انہیں سب سے چھپائے رکھے ہوئے ہے۔ اور کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ صادق بھائی ہمیں امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں بتا رہے تھے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ بھائی جان، ہمارے دل میں ایک سوال ہے، کیا ہم اسے پوچھیں؟ پوچھئے، سوال پوچھنے سے علم بڑھتا ہے، سوال علم کے خزانے کی چابی ہے۔ ہر امام کے زمانے میں جب کوئی شیعہ کو مشکل ہوتی تو وہ اپنے وقت کے امام کے سامنے جا کر مدد مانگ لیتے، لیکن ہمارے وقت کے امام مہدی علیہ السلام غیبت میں ہیں۔ اگر ہم کو امام علیہ السلام سے مدد مانگنی ہو تو ہم کیسے مانگیں؟ سچے دل سے مدد مانگنی چاہیے۔ امام علیہ السلام بغیر مانگے بھی ہماری مدد کرتے ہیں، لیکن ہم اس کا احساس نہیں کرتے۔ امام علیہ السلام کی غیبت کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ہماری مدد نہیں کرتے۔ مثال کے طور پہ
اگر سورج کے سامنے ایک بادل کا ٹکڑا آ جائے تو کیا ہمیں اس کی روشنی نہیں ملتی ہے؟ ہاں ملتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح ہمیں امام علیہ السلام کا لطف و کرم اور مدد ملتی رہتی ہے، بس صرف ایک سچے سے دل سے پکارنے کی دیر ہے، ضرور امام علیہ السلام ہماری مدد کو آ جائیں گے۔ تو آؤ بچوں، چلیں ہم امام علیہ السلام کے لیے اللہ سے دعا کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رب محمد عجل فرجا علی محمد، یا رب محمد احفظ غیبت محمد، یا رب محمد انتقم لابنتي محمد، وصلى الله عليه وآله